बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आपका खुशामदीद है, इस्तकबाल है ईद के स्पेशल प्रोग्राम में। आज खुशियों का दिन है, ईद का त्यौहार है, मसरत का दिन है। माह रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस और बाबरकत महीना हमसे रुखसत हो चुका है और आज हम इस मुक़द्दस, बाबरकत और खुशियों के दिन और मसरत के दिन में आपके सामने हाज़िर खिदमत है। चूँकि जहाँ हम आज ईद मना रहे हैं, लेकिन इसी ईद के दौरान हम आपको उन चेहरों से मिलाते हैं, उन खिलते चेहरों से मिलाते हैं जो अपनों की मोहब्बत से महरूम हैं। वो चेहरे जो ज़िंदगी में बहुत कुछ करना चाहते हैं, जिनके ख्वाब बहुत ज़्यादा है। यानी मैं बात कर रहा हूँ यतीमों की। यतीमों के बारे में हमें खुदा और खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद की है, तलकीन की है कि हमारी हमदर्दी, मोहब्बत कैसी होनी चाहिए यतीमों के साथ। नाज़रीन, आइए इस ईद के मौके पर आपको इन मुस्कुराते नन्हे मुन्ने चेहरों से मिलाते हैं। ये अपने ख़यालात का इजहार किस तरह करते हैं, लेकिन साथ साथ इनकी डिग्निटी, इनके राइट्स, इनकी प्राइवेसी का भरपूर ख्याल रखा जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, मैं इस वक्त नन्हे मुन्ने मासूम चेहरों के बीच में हूँ। वो मासूम चेहरे जो अपनों की मोहब्बत से महरूम हैं, जो मेरे साथ आप छोटे मुन्ने बच्चे देख रहे हैं। और मेरे पस मंज़र में जो अफराद आपको नज़र आ रहे हैं, ये यहाँ इन मासूम बच्चों की तरबियत करते हैं, यानी ये उस्ताद किराम हैं। जिस तरह से हमने कहा कि इस्लाम एक निज़ाम हयात है और जो ज़िंदगी के हर शोबे को हमें रहनुमाई करता है, कैटर करता है, और इसी तरह से यतीम की कफ़ालत करना, यतीम के साथ मोहब्बत करना, यतीम के साथ हमदर्दी करना, ये हमें इस्लाम सिखाता है। और यहाँ इस इदारे में इन यतीम बच्चों को किस तरह से इनकी तरबियत की जाती है, इनकी कफ़ालत किस तरह की जाती है, इनको यहाँ ग्रूम किस तरह किया जाता है, ये बिल्कुल उस्ताद किराम से भी हम बात करेंगे। कुछ यहाँ ये नन्हे मुन्ने चेहरे, इनसे बात करेंगे। वन से जिगर क्या चुनाव? राइल शबीर शाह। राइल साहब कच रोज़ान? कुपवारा। राइल साहब, वन सच में क्या शौक बनस? पायलट। ओ माशाल्लाह, क्या पायलट बनस शौक? ये अगर कस हाज करने जरूरत, अगर खुदा मंगन तमिस वारिया गुनाह कर हाज करने से तन मंगा खुदा दुआ तमिस हक माफ कर तो वो करा। तो अगर बह तमन जरूरत बह पायलट करा, अगर जहाज चलावा तुम हेकन टिकट मिनी जहाज तक तुम। माशाल्लाह, क्या बात करियो से चेयर से क्या बात। गो राहिल साहब बनान यम हसा हजस ये पे गसान हाज साहब बह बन पायलट, बह निमक तम जहाजस मज तौर, तिमन आज बह मदद करान। सू चोन मकसद? शाबाश। राहिल साहब कत क्लास पढ़ान? फोर्थस। कत स्कूल पढ़ान? रमजान मेमोरियल एजुकेशन। ये कोता टाइम गई? 5 वरी। राहिल साहब बोजन के चान वो बोजन? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। राहिल सोबन बोजनो अस सूरह इखलास। माशाअल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, चूँकि ईद का दिन खुशी का होता है और हमारी कोशिश है कि इस खुशी के मौके पर इन मासूम चेहरों पर मुस्कुराहट लाएं और इनके जो लम्हे हैं इन्हें यादगार बनाएं। सबसे पहले एक मासूम चेहरे से बात करते हैं। बोलिए जिगर, मेरा क्या नाम है आपका? मेरा नाम सुफियान, मोहम्मद सुफियान आरिफ। माशाअल्लाह। सुफियान जी कौन से क्लास में पढ़ते हैं आप? मैं 6th क्लास में पढ़ता हूँ। गुड। सुफियान जी, हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। आप गुनगुनाएंगे? सब पढ़ेंगे मिलके? कीजिए इंशाअल्लाह। सुफियान नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनगुनाएंगे। आइए सब मिलके हम पढ़ते हैं इनके साथ, ठीक है? सुफियान लीजिए माइक हाथ में, कीजिए शुरू।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ. آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، آنکھ کھولو اٹھو ذکر رب کو کرو. عمر یوں ہی گنوانے سے کیا فائدہ. اپنے رب کو جوانی میں بھولا ہے تو، اپنے رب کو جوانی میں بھولا ہے تو، اور طاقت بوتے پہ پھولا ہے تو. جب جوانی ڈلے گی تو پچھتائے گا، جب جوانی ڈلے گی تو پچھتائے گا. پھر یوں ہی گنوانے سے کیا فائدہ. تھے حکومت کے فرعون کو بھی نشہ، تھی حکومت کے فرعون کو بھی نشہ. ظلم پر ظلم ہر وقت کرتا رہا. جب جوانی ڈلے گی تو پچھتائے گا، جب جوانی ڈلے گی تو پچھتائے گا. پھر یوں رونے گنانے سے کیا فائدہ. باقی والسلام. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سبحان اللہ. کیا خوبصورت انداز میں سفیان کی کتنی خوبصورت آواز ہے. سب بچوں نے بہت بہترین طریقے سے اچھے طریقے سے ہمیں یہ سنایا. سفیان جی، آپ مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کو کیا شوق ہے بننے کا زندگی میں؟ میرا شوق ہے زندگی میں بننے کا ٹیچر. ماشاء اللہ، یعنی ایک استاد بننے کا شوق ہے. کیوں آپ استاد بننا چاہتے ہو؟ کیونکہ دوسروں لوگوں کی بچوں کو پڑھانے میں مدد ہو جائے گی اور وہ بڑے ہوں گے کسی بڑی پوسٹ میں لگے. ماشاء اللہ، یعنی آپ استاد بننا چاہتے ہیں. سفیان جی استاد بننا چاہتے ہیں اور پھر یہ پڑھانا چاہتے ہیں باقی بچوں کو، اور جن کو یہ پڑھائیں گے وہ بڑے آفیسر بن جائیں گے. یہی سفیان؟ سفیان، آپ کیا چاہتے ہو کہ اس عید کا دن خوشی کا ہوتا ہے، کس چیز کی آپ تمنا کرتے ہیں؟ اس خوشی کے دن پہ کیا ہونا چاہیے؟ اس خوشی کے دن پہ ہم سب مطلب اچھے سے ہونے چاہیے. ہم سب بچے مطلب مسکراہٹ ہونی چاہیے ماشاء اللہ ماشاء اللہ منہ پہ. اور جو یہ بچے یہ اچھے سے عید منائے، یہ مطلب اچھے سے عید منائے. اس وقت یہ شور بھی کر سکتے کیونکہ اس وقت خوشی کا دن ہوتا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سفیان کہتے ہیں کہ میرا شوق ہے عید کے دن ہر ایک کے چہرے پہ مسکراہٹ ہو. ہے نا؟ سب کے چہرے پہ مسکراہٹ، کمس بتس پر مسکراہٹ. ماشاء اللہ، سبحان اللہ سبحان. اچھا سفیان، آپ چاہتے ہیں کہ ہر ایک کے چہرے پہ عید کے دن مسکراہٹ ہو. ماشاء اللہ، آپ کے چہرے پہ بہت اچھی مسکراہٹ ہے. اچھا مجھے یہ بتاؤ آپ کہ مسکراہٹ تو ٹھیک ہے، کوئی ایسی چیز جو آپ کو ہمیشہ یاد آتی ہے؟ جب ہم یہ گھر میں عید مناتے تھے، ہم کیسے یہ دھوم دھام مچاتے تھے. اچھا، یعنی آپ گھر میں عید مناتے تھے اور کس دھوم دھام سے آپ عید مناتے تھے. انشاءاللہ آپ ہمیشہ گھر میں ہی عید مناؤ گے، جہاں پہ بھی آپ اچھی طرح عید مناؤ گے. سب لوگ آپ کے ساتھ ہیں، آپ کی خوشی کے ساتھ ہے. اچھا سفیان، آپ کچھ کہنا چاہو گے؟ بہت سارے لوگ آپ کو ابھی گلستان ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں، کشمیر میں، کشمیر سے باہر آپ کو آپ کے استاد بھی دیکھ رہے ہیں، ہر ایک دنیا سے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں. کیا میسیج دیں گے آپ؟ کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہم پڑھیں گے، ہم بڑے ہو کے کچھ اپنے ماں باپ کا سہارا بنیں گے، تب ہم اپنے ماں باپ کو یہاں ادھر ادھر نہیں جانے دیں گے. خود کمائیں گے، خود اپنے ماں باپ کو یہ کچھ جو مانگیں گے ہم دیں گے. اپنے ماں باپ کی خوشیاں پوری کریں گے. اور ہمارے ماں باپ نے اس لیے ہمیں یہاں پہ چھوڑا تاکہ وہ سوچتے ہیں کہ ہمارے بیٹے پڑھیں گے اور ہمارے لیے کوئی سہارا بنے گا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت خوب بہت خوب بہت خوب.
ایک اور ننا منا مسکراتا چہرہ میرے ساتھ ہے. ون سا جگر کیا ناو؟ عفان. عفان. ماشاء اللہ. عفان صٲب کتہِ روزان؟ کۄپوار. کۄپوارِ. عفان صٲبس کوٗتاہ ٹایم گوٚو ییٚتہِ؟ 5 ؤری چلان. ماشاء اللہ. کتھ کلاسس پران؟ 5th. گُڈ گُڈ. سکوٗلس کیٛاہ چھُ ناو ییٚتہِ ژٕ پران؟ رمضان میموریل ایجوکیشن. شاباش. عفان صٲب یِمن ژٕ چھُکھ 5th پران, کیٛاہ ہیوٚچھُتھ ژٕ یِمن 5 ؤرین منٛز خاص؟ واریاہ. اچھا ژٕ ہیٚکہٕ گۄڈٕنٮ۪تھ اَسہِ کینٛہہ بوزنٲوِتھ کینٛہہ رایِم قرآنُک کانٛہہ سوٗر کینٛہہ تہِ یہِ ژےٚ دِلس منٛز چھُ, یہِ ژٕ وٕنکیٚنس لُکھ چھِ وٕچھان یِم چھِ وَنان کہِ أسۍ ہا بوزو عفان صٲبنہِ زبٲنۍ کینٛہہ, وَن سا کیٛاہ بوزناو؟ تِلا. ماشاء اللہ. تلاوت قرآن بوزنا سا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. عفان صٲب مےٚ ؤنۍتو صبحٲے کٔژِ بجہِ چھُو تُہۍ وۄتھان ییٚتہِ؟ سہرس. سہرن ٹایمس. ٹھیٖک چھا. نماز پتہٕ کیٛاہ کران؟ نماز پتہٕ شونٛگان. تمہِ پتہٕ وردی لاگان پتہٕ سکوٗل. پتہٕ گژھان سکوٗل. سکوٗل پٮ۪ٹھ کٔژِ بجہِ یِوان واپس؟ 2 بجے. گُڈ گُڈ گُڈ. پتہٕ کیٛاہ چھِ تمہِ پتہٕ کران سکوٗل پتہٕ یِتھ؟ پتہٕ ریسٹ کران 1 گنٹس, پتہٕ دِوان کلاس, پتہٕ پران نماز, پتہٕ قرآن, نماز پتہٕ قرآن. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اصل پٲٹھۍ چھا چاے واے چٮ۪وان سٲری؟ پتہٕ چھُوا سۭتۍ نِوان سکوٗل؟ آ. شاباش. کھٮ۪ن وٮ۪ن کیُتھ آسان؟ اصل. اصل چھُ آسان. ہاں. اچھا عفان صٲبس اگر بہٕ پرژھٕ کہِ وۄنۍ چھُکھ ژٕ لۄکُٹ 5مہِ جمٲژ پران, ژےٚ کیٛاہ شوق چھِ زندگی منٛز بننس؟ بزنس مین. ہاں ماشاء اللہ. بزنس مین کیٛازِ؟ پونٛسہٕ. عفان صٲبس چھُ شوق بزنس مین بننس. گُڈ گُڈ. اچھا کٲنٛسہِ بزنس مین سُنٛد ناو چھا ژےٚ یاد کٔشیٖرِ منٛز یا کٔشیٖرِ نٮ۪بر یا دُنیہُک کانٛہہ یُس سُنٛد ژٕ ناو ٲسی بوٗزمُت دپان یہِ چھُ بوٚڑ بار رۄپیہِ وول بزنس مین چھُ؟ امبانی. امبانی. لولی لولی. أمۍ چھُ امبانی صٲب. گوٚو ژےٚ چھُے شوق امبانی بننس؟ اچھا. بِل گیٹس. بِل گیٹس تہِ چھُے ژےٚ ناو بوٗزمُت. او مایکروسافٹُک بِل گیٹس. گوٚو عفان صٲبس چھُ شوق بہٕ بناو امبانی نتہٕ بناو بہٕ بِل گیٹس. شاباش لولی. اچھا امہِ خٲطرٕ چھِ مگر محنت کرٕنۍ. یِم تُہۍ اُستاد ییٚتہِ چھُو پرناوان ییٚتہِ أسۍ وٕنکیٚنس بِہِتھ چھِ یا یِم تُہۍ سکوٗلس منٛز چھُو پرناوان تُہۍ چھا پننہِ جایہِ مطمعین کہِ تۄہہِ چھُ سُہ سمجھ تران یہِ تِم تۄہہِ پرناوان چھِ؟ پرنہٕ سمجھ چھا یِوان؟ شاباش. اچھا عفان صٲب اگر بہٕ ژےٚ ونے کہِ کانٛہہ تیُتھ چیٖزا یُس ژےٚ دۄہے یاد چھُ یِوان یا یُس ژےٚ رٮ۪تس منٛز ہفتس منٛز اکہِ پھِرِ ژےٚ تھوڑا یاد چھُ یِوان چھا کینٛہہ؟ کانٛہہ چیٖزٕے نہ. اچھا پننٮ۪ن یارن دوستن وٕچھن والٮ۪ن اگر عفان صٲب کینٛہہ میسیج دی, ژےٚ ووٚنُتھ بہٕ چھُس بزنس مین بننُک چھُ مےٚ شوق, کیٛاہ میسیجا دِکھ ژٕ تِمن, کیٛاہ پزِ کرُن؟ واریاہ پنٕنۍ لۄکٕٹۍ بٲے دوس چھِ ژےٚ وٕنکیٚنس تہِ وٕچھان, کیٛاہ پزِ کرُن؟ چھا کینٛہہ میسیج؟ ون سا. پننس مٲلِس ماجہِ خدمت کرٕنۍ. مٲلِس ماجہِ خدمت کرٕنۍ. شاباش شاباش. چلو. فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں. فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں. خود انہیں کو پکاریں گے ہم دور سے راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے. خود انہیں کو پکاریں گے ہم دور سے راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے. جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا بندگی کا کرینہ بدل جائے گا. جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا بندگی کا کرینہ بدل جائے گا.
سر جھکانے کی فرصت ملے گی سر جھکانے کی فرصت ملے گی کہ خود ہی پلکوں سے سجدے ٹپک نام آقا جہاں بھی لیا جائے گا ذکر ان کا جہاں بھی کیا نور ہی نور سینوں میں بھر جائے گا ساری محفل میں جلوے لپک جائیں گے اے مدینے کے ظاہر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں مت بات بڑھ جائے گی دل تڑپ جائے گا میرے محتاط آنسو جھلک جائے گا فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں باقی وسلام ماشاءاللہ بہت کو مزہ آوا کہ واللہ کھلتے چہروں کے بیچ میں ہم اس وقت موجود ہیں جو ہماری محبت شفقت ہمدردی کے منتظر ہیں جی ون سے کیا سنا جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہٕ چھُس تۄہہِ برونٛٹھ کَنۍ یَتھ اِدارُک اکھ طالبہِ علم مےٚ چھُ ناو شارف احمد خان مےٚ چھُ گوٚمُت 1 ؤری ییٚتہِ تہٕ بہٕ چھُس روزان پُلوامہِ تۄہہِ برونٛٹھ کَنۍ کَرٕ بہٕ کینٛہہ پیش مےٚ چھِ اُمید تُہۍ بوٗزِو ماشاءاللہ تہٕ گۄڈَے وَنو بہٕ تۄہہِ پَنٕنۍ کَتھ مےٚ چھِ بَنُن الیکٹریکل انجینئر کیا بات ہے الیکٹریکل انجینئر شارق صٲب کیٛازِ چھُ بَنُن وَن سا گۄڈٕ مےٚ کیٛازِکہِ گۄڈٕ دِمو تۄہہِ بہٕ مِثال ییٚمہِ کَتھِ ہٕنٛز یِم لُکھ چھِ یَتھ کٔشیٖرِ منٛز یا پوٗرٕ دُنیاہَس منٛز تھاوو أسۍ یِمن سۭتۍ چھِ غلط کَران أڑۍ مِثال أسۍ چھِ کَران پرٛٮ۪س سۄ چھِ اَسہِ پَے کُنہِ ساتہٕ چھِ گژھان تَتھ منٛز ڈیمیج کانٛہہ تار وار ژھٮ۪نان أسۍ چھِ گژھان کٔمِس نِش سیوٚدُے الیکٹرٛکَل وٲلِس نِش شیرناوان سُہ مگر ڈیمیج چھِ آسان 40 رۄپیَن ہُنٛد سُہ چھِ ہٮ۪وان 200 رۄپیہِ یِتھ کٔنۍ چھِ گژھان تٔمِس لُکَن چھِ گژھان فالٹ یِتھ کٔنۍ لُکَن سۭتۍ چھِ گژھان نااِنصٲفی وۄنۍ چھُس بہٕ کیٛاہ اَمے موٗجوٗب وَنان لُکَن گژھِ نہٕ مطلب غلط گژھُن یِمن سۭتۍ کِہیٖنۍ یُس یہِ نۄقصان چھِ آسان 40 رۄپیَن ہُنٛد یہِ چھِ پانَے بَنان پَتہٕ 200 رۄپیَن ہُنٛد تَوَے چھِ یِم بَناوان اَتھ چھِ بَنٲومٕتۍ یِمو مطلب ٹیٖچَر تہِ بَنے اَتھ قٕصَس پٮ۪ٹھ الیکٹریکل انجینئر مطلب یَتھ وَنان چھِ أسۍ الیکٹرانِکس سبجکٹ الیکٹرانِکس یَتھ وَنان چھِ أسۍ یۄس واریاہَن سکوٗلَن منٛز چھِ ییٚتہِ تعلیٖم یِوان کَرنہٕ مِثال سٲنسٕے سکوٗلَس منٛز یَتھ ناو چھُ کِرٛیٖسَنٹ پبلِک سکوٗل تہٕ وۄنۍ کَرٕ بہٕ شروٗع کَرٕ بہٕ وۄنۍ تِلاوتِ کلام سۭتۍ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد صدق اللہ العظیم جزاک اللہ خیرہ شارق صٲب دپان مےٚ چھُ بننس الیکٹرک انجینئر شوق کیٛازِ چھُم بنُن شوق اس لیے کہ ییٚتہِ ہسا چھِنہٕ پروفیشنل چھِنہٕ کِہیٖنۍ مارکیٹس منٛز کٲنٛسہِ ہیوٚچھ پرٛٮ۪س سنبھالٕنۍ اگر تَتھ 100 رۄپیہِ لگہِ سُہ چھُ ہٮ۪وان 500 پتہٕ ییٚلہِ اَتھ پروفیشنل نفر آسہِ انجیٖنر آسہِ سُہ کرِ نہٕ لُکن سۭتۍ گژھِ نہٕ غلط کِہیٖنۍ گوٚو چانہِ وننُک مطلب چھُ یہِ چیٖز کہ بہٕ چھُس یژھان کہ سٲنۍ سوسایٹی منٛز گژھن پروفیشنلز یِنۍ تاکہِ لُکن سۭتۍ گژھِ نہٕ غلط کِہیٖنۍ ٹھیٖک شارق صٲب اگر بہٕ ژےٚ پرٛژھے کہ کانٛہہ چیٖز یُس ژےٚ پننہِ جایہِ یاد چھُے یِوان زیادٕ مےٚ چھُ پننہِ جایہِ یِوان یاد زیادٕ کہِ یۄس زندگی ٲسۍ گۄڈٕ گرِ ٲسۍ بِتاوان تہٕ سۄ چھِنہٕ أسۍ مطلب سۄ ٲس تَتہِ اگر أسۍ وٕنکٮ۪س گرِ آسہو وٕنکٮ۪س آسہو نہٕ أسۍ یِتھ پٲٹھۍ پَران کِہیٖنۍ وۄنۍ ییٚلہِ أسۍ یَتھ اِدارَس منٛز آے ہوسٹَلَس منٛز سوٗزۍ أسۍ گَرِکیو وۄنۍ ییٚلہِ أسۍ یور آے ییٚتہِ مِلے أسۍ دوستَن سۭتۍ
نئے سکوٗل سوٗزِکھ ہر کینٛہہ چیٖز اوٚنُکھ اَسہِ خٲطرٕ یہِ تہِ منٛگان ٲسۍ اَنان ٲسۍ مگر گَرِ بَنیٛو نہٕ یِژھ فیسَلٹی کِہیٖنۍ یُس اَسہِ ییٚتہِ 2 ٹایمَن ہُنٛد بَتہٕ چھِ کھٮ۪وان سُہ کھٮ۪مو أسۍ گَرِ 2 دۄہَن منٛز 1 لَٹہِ. اچھا چانہِ وَننُک مطلب چھُ کہِ ییٚتہِ چھُ مَزٕ ییٚتہِ چھِ یار دوس اُستاد سٲرٕے فیسَلٹی چھِ زیادٕ مگر یُس سُہ سکوٗن اَکھ چھُ یُس گَرُک سُہ مَزٕ چھُ آسان سُہ چھُ تھوڑا یاد پٮ۪وان. ییٚتہِ تہِ چھِ تِژھٕے خوشی تہٕ مگر تَتہِ چھِ یِم زیادٕ چھِنہٕ تَتہِ کینٛہہ تَتہِ چھِ ییٚتہِ تہٕ تَتہِ چھِ برابر سیم کَتھ مگر وۄنۍ چھِ کَتھ اَکھ ییٚتہِ چھَنہٕ مطلب تَمہِ آیہِ حِساب کِہیٖنۍ ییٚتہِ چھِ یِم چھِ أکسٕے مطلب کَمرَس منٛز کیٛازِکہِ اگر أسۍ نٮ۪بر نیرو اگر اَکھ نیرِ نٮ۪بر تیٚلہِ چھِ سارنٕے نیرُن کیٛازِکہِ بیٚکِس ما گوٚژھ دِل پھُٹُن کٲنٛسے گوٚژھ نہٕ دِل پھُٹُن ییٚتہِ چھِ اُستادَن خٲطرٕ سٲری چھِ ہِوی سٲری لٔڑکہٕ کانٛہہ چھِنہٕ الگ یا کِہیٖنۍ. بَڑٕ اَصٕل کَتھ کٔرٕو تۄہہِ دَپان آز کَل چھِ گٔمٕتۍ یِم سٲنۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بَچہِ یِم چھِ خراب گٔمٕتۍ سٲنۍ جوان چھِ گٔمٕتۍ خراب چوٗنٛکہِ تُہۍ چھُو پانہٕ اَکھ لۄکُٹ معصوٗم بَچہِ چھُو تُہۍ لۄکٹٮ۪ن بَچَن یارَن دوستَن کیٛاہ یژھِو تُہۍ وَنٕنۍ چوٗنٛکہِ ماشاء اللہ تُہۍ چھُو قرآن تہِ پَران سکوٗل تہِ چھُو تُہۍ گژھان. بہٕ وَنہٕ یی کہِ یِم أسۍ چھِ وٕنکٮ۪س ییٚتہِ کٔژ بٲژ أسۍ تھاو مِثال 31 بٲژ چھِ أسۍ وٕنکٮ۪س ییٚتہِ لٔڑکہٕ دوس چھِ أسۍ ییٚتہِ یِم 31 چھِ بہٕ چھُس وَنان ییٚلہِ أسۍ بَنو اِنشاء اللہ بٔڑِتھ کینٛہہ أسۍ آسو یِتھ أسۍ آز چھِ تِتھۍ گٔژھۍ آسٕنۍ أسۍ تَمہِ ساتہٕ تِتھی دوس تِتھی یِمَے بٲے ہی گٔژھۍ آسٕنۍ أسۍ أکسٕے جایہِ پانَس کَمرَس منٛز پَرُن یہِ سَر وَنہِ تی مانُن زانُن ہر کٲنٛسہِ سُنٛد مطلب احترام تھاوُن زِٹھۍ سُنٛد اورٕ یی کانٛہہ سلام کَرٕنۍ. ژےٚ چھا کینٛہہ شوق یُس ژٕ وٮ۪ژھان چھُکھ کہِ عیٖذ پٮ۪ٹھ کیٛاہ گژھِ آسُن؟ بہٕ چھُس یی وٮ۪ژھان کہِ سارنٕے ہِنٛدٮ۪ن بٕتھٮ۪ن پٮ۪ٹھ گٔژھ خوشی آسٕنۍ تہٕ بیٚیہِ سٲری گژھن اِکوَٹَے عیٖد مَناوٕنۍ. سٲری مَناوو اِکوَٹہٕ عیٖد مَناوو نا اِنشاء اللہ سٲری چھِ أسۍ عیٖد مَناوان یَکجاہ چھِنہ مَناوان سارنٕے ہٕنٛدٮ۪ن بٕتھٮ۪ن پٮ۪ٹھ چھِ مُسکراہٹ وٕچھ حظ مےٚ چھُ شفیع صٲب سۭتۍ یِم چھِ سٲنۍ ویٖڈیو جٔرنَلِسٹ کیمرا یِم کَران چھِ وٕچھِو شفیع صٲب چھِ ہاوان سارنٕے چھِ مُسکراہٹ بٕتھٮ۪ن پٮ۪ٹھ وٕچھِو کۭتیاہ چھِ اَسان سٲری وٕچھ سا سٲری چھِ اَسان سارنٕے ہٕنٛدٮ۪ن بٕتھٮ۪ن پٮ۪ٹھ چھِ کۭتیاہ اَصٕل معصوٗم چہرٕ چھِ یِم یِہِنٛدٮ۪ن بٕتھٮ۪ن پٮ۪ٹھ وٕنکٮ۪نَس أسۍ وٕچھان چھِ کۭژاہ مُسکراہٹ چھِ وٕچھ سا یَپٲرۍ کِنۍ. اچھا شارق صٲب لاسٹَس پٮ۪ٹھ اگر بہٕ تۄہہِ پِرٛژھو کہِ یِم تۄہہِ ییٚتہِ اُستاد پَرناوان چھُو یِم تۄہہِ سکوٗلَس منٛز اُستاد پَرناوان چھُو تۄہہِ چھا دِل مطمعین یہِ تُہۍ یژھان چھُو بہٕ گژھٕ ہیٚچھُن سُہ چھُو تُہۍ باضٲبطہٕ سُہ چھُ تُہٕنٛدِس دِلَس منٛز سُہ چھُ تُہٕنٛدِس ذہنَس منٛز برابر یِوان؟ میٲنِس ذہنَس منٛز چھِ یہِ برابر یِوان کہِ اَتہِ چھِ اَکھ مطلب بیس بَناوُن پٕلیٹ فارم بَناوُن یَتھ پٮ۪ٹھ أسۍ مطلب کھڑا ہٮ۪کو اَتہِ چھِنہٕ کَٹھنٕے پٮ۪ٹھ روزُن کینٛہہ وۄنۍ یہِ اُستاد چھِ دِوان اَسہِ علم کَتھ خٲطرٕ علم کیٛازِ أسۍ ہیٚچھان کینٛہہ بَننہٕ خٲطرٕ کَماونہٕ خٲطرٕ پَتہٕ مٲلِس ماجہِ خدمت کَرنہٕ خٲطرٕ چھِ أسۍ علم حٲصِل کَران أچھَن ہُنٛد گاش یَتھ أسۍ أچھَن ہُنٛد گاش چھِ وَنان تہٕ سکوٗلَن منٛز تہِ چھِ أسۍ علم کَران حٲصِل علم چھُنہٕ اَکوے کَرُن حٲصِل کینٛہہ مطلب اگر دُنیٲیی تعلیٖم یوت چھَنہٕ حٲصِل کَرٕنۍ کینٛہہ بیٛاکھ تعلیٖم چھِ یَتھ أسۍ دیٖنی تعلیٖم چھِ وَنان تَتھ منٛز چھِ قۄران یَتھ منٛز 30 سِپار چھےٚ یِم 30 سِپار کَرِ کٲنٛسہِ حِفظ مطلب کٔرۍ کٲنٛسہِ حِفظ مگر وۄنۍ چھِنہٕ تٔتھۍ اگر وۄنۍ کینٛہہ بَنُن آسہِ کینٛہہ مطلب أسۍ ہٮ۪کو کینٛہہ تَمہِ سۭتۍ تہِ بَنٲیِتھ قۄران مولوی ہٮ۪کو أسۍ مِثال بَنٲیِتھ مُفتی ہٮ۪کو بٔنِتھ عٲلِم ہٮ۪کو بٔنِتھ أسۍ وۄنۍ ییٚلہِ أسۍ وۄنۍ دُنیٲیی کَرو اَتھ منٛز ہٮ۪کو أسۍ بٔنِتھ ٹیٖچَر مِثال وَدا ٹیٖچَر ہٮ۪کو بٔنِتھ بِزنِس مین ہٮ۪کو بٔنِتھ اِنجیٖنیر کینٛہہ تہِ ہٮ۪کو أسۍ بٔنِتھ وۄنۍ چھِ اَسہِ پٮ۪وان یہِ پٕلیٹ فارم بَناوُن تاکہِ أسۍ کینٛہہ بَنو پَتہٕ دِمو مطلب خدمت کَرو مٲلِس ماجہِ یِہوے چھِ أسۍ مطلب اُستاد نِش ہیٚچھان بیٚیہِ ییٚلہِ أسۍ ہیٚچھان بیٚیہِ چھِ حدیٖث اَکھ آمُت خیرُکُم من تعلم القرآن وعلمہ یہِ دِژو تۄہہِ مےٚ قۄرانکُے ووٚنمُت تۄہہِ مےٚ دَپان اگر کانٛہہ مطلب قۄران چھِنہ ہیٚچھان گۄڈٕ پَتہٕ چھِ بیٚکٮ۪ن ہیٚچھناوان سُہ چھُ بہتر دُنیاہَس منٛز وۄنۍ یِتھَے کٔنۍ اگر کانٛہہ یُس اُستادَس نِش کینٛہہ ہیٚچھِ سُہ واتناے أڑی رَژھِ ہیٚچھِ سُہ واتناے بیٚکسٕے تام سُہ چھُ بہتر اِنسان چھُ سُہ گوٚو اَمیُک مطلب گوٚو یُس اَسہِ وَنان چھُ اِسلام تہِ سانہِ نبی رحمتُ فرمو صلی اللہ وسلمو علم پٔرِو ہیٚچھِو تہٕ بیٚکِس ہیٚچھنٲیِو تہٕ بیٚکِس پَرنٲیِو ماشاء اللہ حضرت آپ سے جاننا چاہیں گے کس طرح سے آپ کیا پڑھاتے ہیں آپ ان کو اور کیا معمول رہتا ہے آپ کو یہاں پڑھانے میں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عادل رشید بٹ ہے اور مجھے یہاں
ऑलमोस्ट दूसरा साल चल रहा है इधर काम करते हैं JNK यतीम ट्रस्ट के इस हॉस्टल में, गुलशन महल हॉस्टल A जो है इसका नाम यही है, जो कि लोकेट है मुकदम साहिब बाछी दरवाज़ा। ठीक, मुझे दूसरा साल चल रहा है इधर काम करने, मतलब मैं यहाँ वर्किंग कर रहा हूँ एज ए ट्यूटर बच्चों के लिए। बच्चे जो सुबह जब मॉर्निंग में स्कूल जाते हैं, वहाँ से आके फिर बच्चे जब वापस आते हैं तो आधा घंटा 1 आवर या हाफ एन आवर ये रेस्ट करते हैं, फिर उसके बाद उनको मेरे पास ट्यूशन की क्लास लेती है। ट्यूशन्स में मैं उनको बच्चों को सिखाता हूँ उनकी लैंग्वेज स्किल्स वगैरह, और दिन का जो काम असाइनमेंट होता है स्कूल का वो मैं इनको पूरा करके देखा, किसी बच्चे को समझ नहीं कन्फ्यूजन होता है कहीं, उसका वो क्लियर कर देता हूँ। 2 घंटे मेरी क्लास होती है बच्चों को यहाँ। उसके अलावा शाम को हम बच्चों के साथ इंटरेक्शंस करते हैं, आपस में हंसी मजाक करते हैं, ताकि बच्चे का जो मतलब प्लेटफॉर्म ऐसा होना चाहिए कि बच्चा को कल जो समाज फेस करना पड़ेगा, इसको मतलब बोलने में, कम्युनिकेशंस में कोई रुकावट पैदा ना आए। तभी हम बच्चों को बहुत सारी एक्टिविटीज़ कराते हैं। इसके अलावा जो बच्चों का स्कूल में आना, जैसे पेरेंट्स, जिन बच्चों के पेरेंट्स हैं उनके पेरेंट्स तो यूजुअली स्कूल जाते हैं, तो इनके बाद मतलब मैं ही वो सब देखता हूँ। एकेडमिक्स यहाँ इस हॉस्टल का मैं ही देखता हूँ बच्चों के लिए। जैसे स्कूल में PTM होता है, पेरेंट टीचर मीट होती है, या कभी बच्चे का कुछ भी मतलब इश्यूज़ तो होते रहते हैं, कुछ भी हो तो फिर मैं ही वो हैंडल कर लेता हूँ। आदिल साहब, अक्सर कहा जाता है कि वालिदैन के बाद अगर कोई वालिद है तो वो उस्ताद है। बहसियत एक उस्ताद यहाँ पे इन बच्चों के साथ 2 साल गुजारे आपने, कुछ ऐसे लम्हात, यादगार लम्हात जो बड़े इमोशनल थे, जिससे आपको एक तो ये महसूस हुआ कि वालिदैन की अज़मत, वालिदैन की बुलंदी और उनका साया उठना वो कितना बड़ा डिज़ास्टर है एक बच्चे की ज़िंदगी। देखो मतलब एक माँ बाप अपने बच्चे के लिए मतलब जो कुछ, वैसे तो हम मतलब माँ बाप के सामने हमारा कुछ नहीं है, हम तो उतना नहीं कर सकते, लेकिन मैं खुद पे प्राउड फील कर रहा हूँ। आई फील प्राउड ऑन माई सेल्फ दैट आई एम टेकिंग केयर ऑफ दीज लिटिल फ्लावर्स ऑफ द हेवंस। जन्नत, बच्चे जन्नत के फूल ही होते हैं। कभी कभार इंसान मतलब वो मैं कहूँगा कि रोना आता है जब हम शाम को बच्चों को बच्चों चलो सो जाओ, वैसे फिर इंसान कभी जहन में सोचता है कि छोटे बच्चे हैं क्या करेंगे, हैं मतलब जैसे हमारा होता है कि मतलब हम एक महीने में 2-3 दिन की छुट्टी होती है तो अश तो गैर फेरन, हम फिर सोचते हैं अंदर से हमारे बच्चों के जो हमारे मतलब छोटे छोटे बच्चे इनका हाल क्या होगा। लेकिन हमें तो अश पे वक्त मालूम, अगर इस बच्चे को, हमारे बच्चे को पेरेंट की ज़रूरत है, हमें अश पे वक्त पर हमें इसका बाप बनना पड़ता है, और जब इसको माँ की ज़रूरत होती है हमें उस वक्त फिर इसकी माँ भी बनना पड़ता है। जिम साथ अमिस बॉय ज़रूरत या अकिस बेन हज ज़रूरत तम साथ पे अम बॉय तो बेन बन। लेकिन इंसान ये मतलब इमोशनल से वह, मगर हमें बच्चे के सामने ऐसे नहीं दिखाना है। जब हम मतलब ऐसे हिम्मत हारो तो सन बच क्या करन, इसलिए हमें भी मतलब बाहिम्मत रोज़न। कुछ ऐसी चीज़ें जो बच्चे शायद अपने मैनेजर साहब को या किसी दूसरे से शेयर नहीं करें, लेकिन उस्ताद, जैसे मैंने कहा कि एक वालिद के तर्ज पे होता है कि उसे कोई चीज़ चाहिए, खाने पीने की चीज़ या कोई और किसी चीज़ का उसे शौक़ है, आपको किसी बच्चे ने कभी ये इसरार किया? नहीं, वैसे तो हम सारे मिलजुल के यहाँ काम करते हैं, लेकिन मैं वैसे तो यहाँ पे एक ट्यूटर हूँ, लेकिन मेरी ट्यूशन्स में ये लोग भी हेल्प करते हैं। हाँ, इसलिए हमारा यहाँ जो मैस है, मैं कभी मैस में भी हेल्प करता हूँ, या हमारा जो ऑफिस वर्क है हम सारे उसमें, हम इनके मैस वाले भी हमें हेल्प करते हैं। हम यहाँ एक फैमिली की तरह रहते हैं। हाँ, आप अगर इस हॉस्टल का रिकॉर्ड देखें, इस हॉस्टल से ऑलमोस्ट ये JNK यतीम ट्रस्ट का सबसे पुराना हॉस्टल है। वन ऑफ द ओल्डेस्ट हॉस्टल इन द कश्मीर वैली इज़ दिस गुलशन महल हॉस्टल ए लोकेटेड मुकदम साहिब बाछी दरवाज़ा। एंड इस हॉस्टल से बहुत सारे मतलब प्रोडक्ट इसके ऐसे निकले हैं कि मैं बयान नहीं कर सकता हूँ। अभी हमें इस सेंट्रल यूनिवर्सिटी के डीन साहब आए थे, डीन स्कूल ऑफ लॉ जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी गांधरबल में है, उसने खुद हमें कहा कि मेरे दोस्त यहाँ से निकले हैं जो कि आज डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन रह चुके हैं। ऐसी हमें अंदर लिस्ट भी लगा के है जो यहाँ पे पास आउट स्टूडेंट्स हुए, उनमें से एक DSP है, आधे टीचर्स है, लेक्चरर्स है, प्रोफेसर्स है, एंड सो मेनी अदर्स। मतलब इस हॉस्टल्स की बदौलत ऐसे निकले हैं ऐसे बच्चे इससे। जी, मैं इससे सोसाइटी को यही पैगाम देना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला कुरान मजी वनान मतलब यतीम सरन तमुनविनी यतीम मतलब मिक्सिन कुता हक चैस वनान है, वो तो हमें करना ही पड़ेगा। इसलिए हम सोसाइटी को यही बात कहना चाहता हूँ कि आप साथ साथ इन बच्चों का भी ख्याल रखें। हाँ, जितना सपोर्ट उनके हिसाब से हो सके तो वो कर लीजिए। इस प्रोग्राम का मकसद है हमारा ईद के इस खुशी के मौके पर मासूम चेहरों पर मुस्कुराहट लाना, वो चेहरे जो अपनों की मोहब्बत से महरूम है। प्रोग्राम को आगे लाते हैं, मेरे साथ एक और होनहार तालिब इल्म है, एक होनहार खूबसूरत चेहरा है, इनसे भी बात करते हैं। जिगरवन से क्या सुना? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं नाम फिरदौस अहमद बदन, बस क्रिसेंट स्कूलस पढ़ान, बस ये 6वीं जमात पढ़ान। माशाअल्लाह।
فردوس صٲب چھِ 6مہِ جمٲژ پَران کرٛسٹَن سکوٗلَس. فردوس صٲبَس کوٗتاہ ٹایم گوٚو ییٚتہِ؟ 5 ؤری چلان. 5 ؤری. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. فردوس صٲب خواب کیٛاہ چھُ بَننُک؟ أکۍ دوٚپ مےٚ حظ چھُ خواب الیکٹرک انجیٖنیر بَننُک. بیٚیہِ سٲنۍ دوستَن ووٚن دوٚپُن نہ حظ مےٚ چھُ اَمبانی بَننَس شوق, بِزنِس مین. بیٚیہِ کیٛاہ وَنیو اَسہِ؟ پایلٹ. ژےٚ کیٛاہ چھُے شوق؟ ڈاکٹر حظ. ماشاء اللہ. ڈاکٹر کیٛازِ چھُے ژےٚ بَننَس شوق؟ کیٛازِ تَمہِ ساتہٕ ہٮ۪کہٕ بہٕ باقیَن ٹرٛیٖٹ کٔرِتھ. یعنی کہِ ژٕ چھُکھ وَنان بہٕ بَناو ڈاکٹر, بہٕ کَرہا باقیَن علاج. اچھا فردوس صٲب کینٛہہ بوزنٲوِو تُہۍ اَسہِ وٕنکٮ۪نَس؟ واریاہ لُکھ چھِ ژےٚ وٕنکٮ۪نَس وٕچھان, یار دوست پَنٕنۍ گَرِکۍ وَرِکۍ کینٛہہ پَنٕنۍ دوست أسۍ یَکجاہ سٲری. کیٛاہ بوزنٲوِو تُہۍ اَسہِ؟ نعت حظ. نعت برکت پٔرِو تُہۍ نعت شریٖف اکھ لیکھِو. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا, کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا, کمال آیا. جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا, کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا, کمال آیا. تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں. تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں. جو حق میں امت کہ تیرے لب پر سوال آیا, کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا, کمال آیا. غرور کا توڑ ڈالا لگا کے ماتھے بے دل خدا نے. غرور کا توڑ ڈالا لگا کے ماتھے بے دل خدا نے. جو حبشی رنگ کا غلام تیرا بلال آیا, کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا, کمال آیا. عمر کی جرت بے جاؤ قربان کی جس سے شیطان بھی ہے لرزا. عمر کی جرت بے جاؤ قربان کی جس سے شیطان بھی ہے لرزا. عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا, کمال آیا. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا, کمال آیا. فردوس صٲب بڑٕ خوٗبصوٗرت اندازَس منٛز پوٚرُو تۄہہِ نعت شریٖف. میٖٹھ تہٕ مٔدٕر آواز چھِ فردوس صٲبَس چھَس نا, بہتریٖن آواز. اچھا فردوس صٲب ٲخرَس پٮ۪ٹھ اگر بہٕ تۄہہِ وَنہٕ کہِ کانٛہہ چیٖز ییٚمیُک تۄہہِ کٔمی چھو محسوٗس گژھان؟ اَسہِ حظ چھِ ییٚتہِ سورُے کینٛہہ دِوان یِم اَسہِ ٹیٖچَر چھِ. اَسہِ اگر کینٛہہ تہِ ضروٗرت چھِ آسان تِم چھِ أسۍ دِوان. گوٚو کُنہِ چیٖزٕچ کٔمی چھَنہٕ محسوٗس گژھان کینٛہہ؟ نہ حظ. کینٛہہ
ویسو تُہۍ وَنٕنۍ یِم اَسہِ وٕچھان چھِنہٕ وٕنکٮ۪نَس یار دوس لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بَچہِ تُہٕنٛدۍ پٲٹھۍ سٹوٗڈَنٛٹٕس یِمَن تُہۍ پنٛنہِ طرفہٕ کہِ اَصٕل پیغام یژھِو دِنۍ نصیحت کَرٕنۍ. یِم بَچہِ چھِ تِمَن پَزِ نٮ۪ماز پَرٕنۍ, بیٚیہِ پَزِ تِمَن قرآنٕچ تِلاوت کَرٕنۍ, بیٚیہِ پَزِ تِمَن یِم بٔڑۍ چھِ تِمَن پَزِ تِمَن عزت کَرٕنۍ, بیٚیہِ پَزِ تِمَن یِم لۄکٕٹۍ چھِ تِمَن پٮ۪ٹھ پَزِ تِمَن شفقت کَرُن. ویری گُڈ. گوٚو فردوس صٲب چھِ نصیحت اَسہِ کَران کہِ بٔڑۍ کٔرِنۍ لۄکٹٮ۪ن پٮ۪ٹھ شفقت, لۄکٕٹۍ کٔرِنۍ بَڑٮ۪ن عزت, ٹھیٖک چھا, پنٛنٮ۪ن اُستادَن گژھِ کَرُن احترام اور تِہُنٛد دُعا گژھِ رَٹُن. ٹھیٖک چھا فردوس صٲب؟ شاباش, گُڈ. ایک اور خوٗبصوٗرت ننا مُنا چہرے میرے ساتھ ہے. وَن سا جِگر کیٛاہ چھُ اِسمِ شریٖف کَتہِ چھُ روزان؟ مےٚ چھُ ناو عاقب مجیٖد, بہٕ چھُس روزان بانِحال. عاقب صٲب بانِحال چھُو تُہۍ روزان, تۄہہِ کوٗتاہ ٹایم گوٚو ییٚتہِ؟ مےٚ چھِ لگ بگ 2 ؤری چلان. ؤری. کَتھ کلاس چھُ پَران؟ 5th کلاس. کیٛاہ چھُ شوق, کیٛاہ خواب چھِ زندگی منٛز بَننَس؟ مےٚ چھُ شوق DSP صٲب بَنُن. DSP, ژےٚ کیٛازِ چھُ شوق DSP بَننَس؟ کیٛازِکہِ یِم مُجرِم چھِ آسان تِم چھِ کَران غلط کامہِ, شراب چٮ۪وان, ژوٗر کَران, تِمَن بَچاوان یِتھ کٔنۍ. اچھا تِم بَرکھ ژٕ تھانَس پَتہٕ, کانٛہہ DSP زانان ژٕ؟ کُس؟ جُنید صٲب. اچھا DSP جُنید صٲب زٲنِو تُہۍ. اچھا اچھا ٹھیٖک. اَمہِ خٲطرٕ چھُے ژےٚ مگر پَرُن, اَمہِ خٲطرٕ چھِ ژےٚ مگر محنت کَرٕنۍ, اَمہِ خٲطرٕ چھِ ژےٚ KPS کَرُن. اہن حظ آ. یہِ چھے ژےٚ پَتہ محنت چھِ کَرٕنۍ. اہن حظ آ. گوٚو أزکہِ پٮ۪ٹھَے چھُو تۄہہِ یہِ ذہن بنومُت کہِ بہٕ بَنہٕ DSP پُلیٖسُک. ٹھیٖک. کیٛاہ بوزنٲیِو تُہۍ اَسہِ وٕنکٮ۪نَس؟ بہٕ بوزناو شعر اکھ زٕ تۄہہِ نِش. اچھا گوٚو شٲعر تہِ چھُ اَسہِ ییٚتہِ ہاں, کانٛہہ شٲعر چھا یُس تۄہہِ یَسُنٛد ناو تۄہہِ پَتہ چھُ؟ علامہ اقبال. کیٛاہ بات ہے, ماشاء اللہ, علامہ اقبال علیہ رحمٰ. تِہُنٛدُے کہِ بوزنٲوِو تُہۍ یا کٲنٛسہِ ہُنٛد تہِ بوزناو سا. شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے, شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے, وہ شیشہ تلاش کرو, پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر. واہ واہ, خوب خوب. بیٚیہِ بوزناکھٕ کینٛہہ؟ منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر, مل جائیں گے دریا وہ سمندر تلاش کر. خوب, کیا خوب, بہت بہترین, بہت بہترین. جب وہ شخص تیر چلانے پہ آئے گا, جب وہ شخص تیر چلانے پہ آئے گا, ہر ایک مسکرا کر نشانے پہ آئے گا. آواز دیں گے ہزاروں لوگ, آواز دیں گے ہزاروں لوگ, وہ صرف میرے بلانے پہ آئے گا. واہ واہ واہ, کیا بات ہے, بہت خوب, بہت خوب. اچھا جُنید صٲب, یہِ وَن تہٕ مےٚ أمِس کٔرۍ ژےٚ کلیپ. کیا بات, جُنید صاحب کے لیے کلیپ. لولی لولی. اچھا جُنید صٲب, یِم کِتھ پٲٹھۍ کٔرِتھ ژٕ یِم شعر یاد؟ یِم کِتھ پٲٹھۍ گٔے ژٕ یاد؟ کٔرۍ یاد مےٚ. اچھا علامہ اقبالُن سُہ چھُے ژےٚ فیورِٹ پسندیٖدہ شٲعر ہاں, تٔمۍ سُنٛد کیٛاہ چھُے ژےٚ بوٗزمُت؟ تٔمۍ سُنٛد سُہ چھُ اکھ واریاہ بوٚڑ شاعر کشمیٖرس منٛز یا سٲنِس دُنیاہس منٛز چھُ واریاہ. شاعرِ مشرق ہاں, چلو یوٗتاہ ژٕ بوٚڑ گژھکھ, علامہ اقبالٕنۍ یِم تہِ کِتاب چھِ, یِم تہِ تسٕنٛدۍ شعر چھِ, تِم چھِ پَرٕنۍ, تِم چھِ بوزٕنۍ, بیٚکِس اَتھِ چھِ بوزان. اُستاد چھِ ییٚتہِ, اُستادن ہٕنٛز خدمت چھِ حٲصِل کَرٕنۍ. اچھا اگر بہٕ ژےٚ پرٛژھے جُنید صٲبس کیٛاہ خواہِش چھِ, عیٖز پٮ۪ٹھ کیٛاہ گژھِ آسُن؟ عیٖز پٮ۪ٹھ گژھُن, عیٖز پٮ۪ٹھ گژھِ آسُن اکھ سارنٕے اکھ اَصٕل یہِ خوشی, بیٚیہِ اَکہِ ساتہٕ عیٖد مناوٕنۍ, خوشی تھاوٕنۍ, بیٚیہِ یہِ نٮ۪ماز پَرٕنۍ أکۍ ساتہٕ. اچھا گوٚو سارنٕے ہٕنٛدٮ۪ن بٕتھٮ۪ن پٮ۪ٹھ گژھِ آسٕنۍ خوشی, سٲری پَرو یکجا نٮ۪ماز, سٲری گِنٛدو تہٕ اَسو ہاں. اچھا جُنید صٲبس چھا کانٛہہ تیُتھ چیٖزا محسوٗس گژھان, کٔمی کُنہِ چیٖزس منٛز محسوٗس گژھان؟ نہ یِتھ کٔنۍ چھُنہٕ کانٛہہ محسوٗس گژھان. گوٚو سورُے چھُ بَڑٕ اَصٕل, ٹھیٖک ہاں. اہن حظ آ. یار دوست کِتھ چھِ؟ یار دوس چھُ واریاہ اَصٕل. اچھا جُنید صٲبس چھا کِرکٹ وغیرہ کانٛہہ سپوٹسس کُن کینٛہہ؟ کِرکٹ. کِرکٹس منٛز کیٛاہ شوق, بالِنٛگ بیٹِنٛگ؟ بالِنٛگ. ژٕ چھُکھ بالر کِنہٕ بیٹٕسمین؟ بالر. رایٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ؟ رایٹ ہینڈ. رایٹ ہینڈ. انٹرنیشنل کانٛہہ پٕلیر یُس ژےٚ فیورِٹ بالر چھِ؟ مِچل سٹار. آسٹریلین مِچل سٹار. کیٛاہ بات ہے, جُنید صٲب کیٛاہ بات. جُنید صٲب چھُ بَڑٕ, یہِ چھُ شٲعری ہُنٛد شوق تہِ تھاوان, یہِ چھُ سپوٹسُک شوق تہِ تھاوان, یپٲرۍ چھُ أمِس خطرناک شوق, أمِس چھُ DSP بننُک شوق.
اس لیے خیال تھاؤن کہ یہ آز کے پہ ونان کہ یم ہسا وائلیٹر آسن تمن ترائی نی یل کہ نظام کری ٹھیک. شاباش کلیپس اخ کرو بیٚیہِ جُنید جُنید صٲب وۄنۍ وٕچھو أسۍ جُنید صٲب کیٛاہ دی سانٮ۪ن پنٛنٮ۪ن یِمن لۄکٹٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن بایَن دوستن کیٛاہ میسیجا دی یہِ؟ بہٕ دِمہٕ اَکُے میسیج زِ یِم پَرن قرآن پَرن نٮ۪ماز کَرن بیٚیہِ دُعا کَرن سارنٕے خٲطرٕ بیٚیہِ یَتھ گُلِستان نِوزَس پٮ۪ٹھ روزن جُڑِتھ. زبردست کٔرِو سا جُنید صٲبن دِژ اَسہِ آز بیٛاکھ میسیج اکھ نماز قرآن پٔرِو دعا تہِ کٔرِو مگر گُلستان نیوزس سۭتۍ روٗزِو جُڑِتھ. شکریہ جنید صاحب تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ. ناظرین محترم پروگرام کو آگے لاتے ہیں. مسلسل بات ہو رہی ہے ننھے منھے معصوم چہروں کے ساتھ بچوں کے ساتھ اور جس طرح سے ہم نے آغاز میں کہا کہ عید کے اس خوشی کے موقع پر ہم یہ نہ بھول جائیں کہ خوشی صرف ہمارے لیے صرف انڈیویجولی ہے بلکہ ہمیں وہ چہرے بھی وہ لوگ بھی وہ بچے بھی یاد رکھنے چاہیے جن کے سر سے والدین کا سایہ اٹھ چکا ہے اور انہی چہروں کے بیچ میں آج ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور ہم نے آغاز میں کہا کہ اس پروگرام کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ ہم ان کے چہروں پر مسکراہٹ لائیں اور لوگوں کو تھوڑا سا یہ محسوس کرائیں کہ ٹھیک ہے ہم عید منا رہے ہیں خوشی اپنے گھروں میں منا رہے ہیں لیکن تھوڑا سا ہم اپنے دل میں اور ہم تھوڑا سا ہم اپنے اندر ایک ایسا جذبہ پیدا کریں وہ محسوس اپنے اندر لائیں کہ ان معصوم چہروں کا بھی ہم خیال رکھیں اور ایسے اداروں کی بھی خاص کر جیسے کہ ہم آج جموں کشمیر یتیم ٹرسٹ کے ہاسٹل جو کہ مخدوم صاحب علاقے میں واقع ہے یہاں پہ اس وقت ہم موجود ہیں اور ان اداروں کی ہمیں کس طرح سے مدد کرنی چاہیے معاونت کرنی چاہیے جو ہمارا فرض ہے جو ہمیں اسلام نے سکھایا ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں تلقین کی ہے تاکید کی ہے اور جو ہمیں حکم دیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے. میرے ساتھ ایک اور معصوم چہرہ ہے ان سے بھی بات کریں گے. بولیے جگر کیا نام ہے آپ کا؟ شیراز احمد مغل. او مغل آپ کہاں رہتے ہیں؟ اوڑی بارہمولہ. ماشاء اللہ. شیراز صاحب آپ مغل ہیں مغلوں کا نام سنا ہے کچھ؟ جی. کسی مغل بادشاہ کا نام؟ جی. کون؟ یہ ایک حضرت ہمایوں اکبر شاہ جہاں کیا بات ہے. یہ کون سے کلاس میں پڑھتے ہیں آپ؟ 5th. گڈ. یہاں کتنا ٹائم ہوا آپ کو؟ 4 سال چل رہا ہے. گڈ. 4 سالوں میں آپ نے 6 کلمے یاد کیے ہیں قرآن کے؟ جی. گڈ ماشاء اللہ. کیا شوق ہے آپ کو بننے کا کیا خواب ہے آپ؟ DSP. آپ کو بھی DSP؟ ارے جنید بھی کہہ رہے ہیں مجھے DSP بننے کا شوق. DSP بننے کا شوق کیوں ہے؟ یہ پولیس افسر بن رہے ہیں آپ کیوں شوق ہے؟ کیونکہ یہ جو لوگ یہ برے کام کرتے نماز نہیں پڑھتے غلط کاموں پہ جاتے. اور اگر آپ DSP بن گئے تو ان لوگوں کو کیا کریں گے آپ جو یہ غلط کام کر رہے ہیں؟ ان کو ہم جیل میں بنیں گے. ان کو آپ نہیں چھوڑیں گے؟ جی نہیں چھوڑیں گے. شاباش. اللہ کرے کہ آپ DSP بن جائے انشاءاللہ. اچھا میرے جگر آپ یہ مجھے بتاؤ کہ آپ کو کوئی کمی محسوس ہو رہی ہے؟ ہمیں تھا باپ وہ اس کا سہارا ہمیں چلا گیا ہے. اب ہم اس ادارے میں پڑھ رہے اس میں بہت اچھی فیسلٹی ہے یہاں پہ سر بھی بہت اچھے ہیں. اچھا نہیں جگر میرے آپ کے والد اس دنیا میں نہیں رہے لیکن آپ کے ساتھ آپ کی یہاں استاد ہے آپ کے ساتھ یہ جو جس ادارے میں آپ پڑھتے ہیں آپ کے ساتھ سب لوگ ہیں سب مسلمان ہیں سب انسان ہیں جتنے بھی آپ کو دیکھ رہے ہیں جو لوگ یہاں سے پیار محبت سے آپ کے پاس آتے ہیں وہ آپ کو آپ کے پاپا کی آپ کے والد کی کمی کو بالکل محسوس نہ ہونے دیں گے نہ ہونے دے رہے ہیں. ایسا ہی ہے انشاءاللہ آپ یقین رکھیں. اور یہ مجھے بتاؤ کہ عید پہ کیا چاہتے ہیں آپ؟ عید پہ ہم چاہتے ہیں نماز پڑھے عید ایک ساتھ آئے اور ساروں کے منہ پہ خوشی ہو. ہاں سبحان اللہ کیا بات ہے. خوشی سب کے چہروں پہ خوشی ہو. کچھ سنائیں گے آپ ہمیں؟ تلاوت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر
सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह खैर, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। जुनैद, हमें कोई अच्छी सी नसीहत करेंगे छोटे छोटे बच्चों को, अपने दोस्तों को, और जो गुलिस्तान पे लोग इस वक्त देख रहे हैं, जुनैद साहब को क्या कहेंगे? ये हमें ये गरीबों की मदद करनी चाहिए, और ये छोटों पे शफकत, बड़ों पे इज़्ज़त, बड़ों की इज़्ज़त करनी चाहिए हमें। माशाल्लाह, जुनैद के लिए क्लैप से हो जाए। शाबाश शाबाश शाबाश। जुनैद ने बहुत अच्छी मैसेज दी है हमें। शिराज कह रहे हैं कि छोटों पर शफकत और बड़ों की इज़्ज़त, और हमें क्या करना चाहिए, और सबसे बड़ी बात यह है कि हमें गरीब लोगों की मदद करनी चाहिए। इंशाल्लाह शिराज की इस नसीहत को को इंशाल्लाह हम ज़रूर अपनी ज़िंदगी में अमली तौर पर फॉलो करेंगे, इसको अपनाएंगे, और जो हमें देख रहे हैं वो भी अपनाएंगे इंशाल्लाह। जिगर मेरा, बोलो क्या नाम है, कहाँ रहते हैं आप? मेरा नाम आशिक अहमद खटाना है और मैं हारून श्रीनगर की तरफ रहता हूँ। गुड गुड। आशिक साहब, क्या शौक़ है आशिक साहब को बनने का? ये पुलिस अफसर। आपको भी पुलिस अफसर? आपको क्यों पुलिस अफसर बनने का शौक़? कि जो गरीब हुए इनके साथ जो अमीर लगे वो इनको मतलब मारते डांटते हैं, इसलिए मैं उनको बोलूँगा कि इनके साथ ये मत करो। अच्छा, गुड गुड। ये कह रहे हैं कि जो गरीबों के साथ जुल्म हो रहा है, जब मैं बड़ा पुलिस अफसर बनूंगा तो मैं वो करने नहीं दूंगा, लेकिन उसके लिए आपको बहुत पढ़ना है, मेहनत करनी है। हाँ। मेहनत करोगे इंशाल्लाह? हाँ, इंशाल्लाह मेहनत करोगे। अच्छा, क्या सुनाओगे आप? मैं हदीस सुनाऊंगा। जी, बहुत खूब, सुनाइए। अद्दीन नसिया, दीन खैर का नाम है। अल इल्म फौकुल अदब, इल्म से बेहतर अदब है। अस्सलातु नूर, नमाज नूर है। माशाल्लाह सब कहिए, और एक क्लैप्स इसके लिए। गुड गुड गुड। इसने अरबी में और उसका जो है तर्जुमा भी साथ ही करवाया। ये बताओ, कुछ दोस्तों के लिए आप कोई नसीहत करेंगे? कि हमारे दोस्तों, कि आप यहाँ पे हो, कि आपके माँ बाप, जिनके माँ बाप नहीं है उनको अपने लिए मेहनत करनी, जिनके बाप भी हैं उनको भी मेहनत करनी। आपको कोई कमी महसूस हो रही है जिगर मेरे? हाँ, मुझे अपने बाप की कमी महसूस हो रही है, और उसके बदले हमें ये सर दिए गए, हम इस हॉस्टल में आए। ठीक है, कोई बात नहीं। इंशाल्लाह जिस तरह से आपने कहा, आपके वालिद नहीं है, लेकिन आपके वालिद की जो कमी है वो बिल्कुल आपको महसूस कोई नहीं होने देगा। यहाँ जो आपके उस्ताद हैं, जो आपको ये मैनेजमेंट है यहाँ पे, और ये ख़ासकर जो लोग यहाँ कश्मीर के हैं, जितने भी हैं, वो इंशाल्लाह भरपूर जो भी ऐसे इदारों की, ऐसे बच्चों की ज़रूरत होगी, हम इनकी ज़रूरत को पूरा करेंगे। कि नाज़रीन, चूँकि हमारे पास वो अल्फाज नहीं है कि हम अपने ज़ुबान से वो अल्फाज यहाँ दोहराएं कि किस तरह से इस सिचुएशन को, इस सूरत हाल को हम डिफ़ाइन कर सकें, और शायद बेहतर भी नहीं है कि हम शायद वो सारी चीज़ें इन मासूम बच्चों के बीच में डिस्कस करें। और जैसे हमने कहा कि इनके राइट्स, इनकी डिग्निटी और इनकी प्राइवेसी का भरपूर यहाँ पे ख्याल रखना है। इस दिन की मुनासबत से, यानी ईद की खुशी की मुनासबत से, हम इन चेहरों को याद रखें। मेरे साथ मंजूर साहब हैं, जो कि मैनेजर हैं यहाँ इस जम्मू कश्मीर यतीम ट्रस्ट का जो हॉस्टल है यहाँ मखदूम साहब में, जहाँ पे ये बच्चे ज़ेर तालीम हैं, जहाँ इनकी परवरिश कफ़ालत हो रही है। थोड़ा सा इसके बारे में मंजूर साहब से भी जानेंगे। बहुत शुक्रिया मंजूर साहब। आपसे जानना चाहेंगे किस तरह से आप इन बच्चों की तरबियत यहाँ पे करते हैं, इनके खाने पीने का किस तरह से निज़ाम यहाँ पे चलता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो बच्चों के जो भी अखराजात हैं वो पूरा का पूरा J&K यतीम ट्रस्ट से उठाता है। इनका खाना पीना, इनके कपड़े, इनके पढ़ाई के लिए जो भी कुछ होता है, वो जो हमें यहाँ पे इदारे में जो भी होता है वो इनके लिए हम फराहम करते हैं। और ये आता है लोगों की मदद से। तो जो लोग देते हैं उन्होंने हमें यहाँ पे इसका भरोसे वाले बनाए हैं, अमानतदार बनाए हमें इनको यहाँ पे, हम पे भरोसा करके तो हम इन पे खर्च कर देते हैं। अच्छा मंजूर साहब, मुझे ये बताएं कि चूँकि ये बहुत छोटे बच्चे हैं जिनके सर पर वालिदैन का साया नहीं है, इन मासूम बच्चों को जहाँ इनके वालिदैन की, इनकी माँ की ज़रूरत है, आप किस तरह से इन बच्चों को वो तरबियत करते हैं, वो मैनेज करते हैं? असल में जो माँ बाप
का जो है वो तो हम पूरा तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल इतना तो हम कोशिश करते हैं ताकि बच्चों को खुश रखें। इनकी जो भी डिमांड्स होती हैं, जो भी ये कहते हैं, जो छोटे नन्हे मन्ने बच्चे हैं, तो इनका जो भी होता है तो हम जितना भी हो सकता है तो हम इनकी पूरी कर देते हैं। वरना माँ बाप की जगह तो ले नहीं सकते हैं, लेकिन हम उनके साथ ऐसे चलते जैसे हम इनके साथ वो उस्तादों का जैसे ये हम चलते हैं, उस्ताद जैसे नहीं चलते हैं। हम उनको कहते हैं कि हम आपके बड़े भाई हैं या आप हमारे छोटे भाई हैं, तो इसकी वजह से हम इनके साथ अच्छे से, और ये भी हमारे साथ बहुत ही फ्रैंकली चलते हैं। आप कुछ शेयर करेंगे यादगार लम्हे, जज्बाती लम्हे या इमोशनल सीन्स जब आपको खुद भी महसूस हुआ कि मतलब जब आप खुद को काबू नहीं कर पाए? ऐसे तो बहुत सारे लम्हात होते हैं जब हम कभी किसी बच्चे को जब हम देखते हैं, इनकी जो प्रोग्रेस जब यहाँ आते हैं तो हम देखते हैं इनके जो बायोडाटा है कि इनका क्या कमी है। तो जब हम उनके घर के हालात देखते हैं तो बहुत ज़्यादा उस टाइम तरस आता है। और जब ये बच्चा यहाँ लाया जाता है, ये बहुत छोटा है, तो इसको ये तो करता है उस टाइम कि मैं घर ही जाऊँ, तो इसको यहाँ पे बैठने का ये मन नहीं होता है। तो उस टाइम हम भी ये सोचते कि काश इसके भी माँ बाप होते तो ये भी अपने घर में बैठ जाते, लेकिन ये इनकी मजबूरी है। ये यही समझेंगे कि अल्लाह ताला ने जो ये J&K यतीम ट्रस्ट जो प्लेटफॉर्म इनके लिए रखा है, मैं कहता हूँ ये इनके लिए भी खुशकिस्मती है कि ये बच्चे यहाँ आते हैं तो ये पढ़ते हैं। तो वो लम्हात मुझे बहुत ज़्यादा उस टाइम फील होता है कि जब ये रोता है, अपनी माँ के पीछे जाता है, तो वो लम्हात बहुत ही मतलब रुलाने वाला होता है। कभी ऐसी हरकतें जब आपको लगता है कि ऐसी होनी नहीं चाहिए, लेकिन बहुत छोटे बच्चे हैं, लेकिन फिर आप समझते हैं कि यही वो बच्चे हैं जो जिनके सर पे साया नहीं है? ऐसे तो बहुत सारे हैं जो बच्चे तो शरारती करते हैं, तो लेकिन इन बच्चों के लिए हमें बहुत ज़्यादा ध्यान भी रखना पड़ता है, क्योंकि ये हैं ये इदारे के बच्चे हैं। बाकी जो ये करते तो कभी हम इनको थोड़ा सा ये मत करो वो मत करो, तो इंसान को जब इंसान अपनी फिर देख लेता है कि कहता है कि ये थोड़ा सा भी हम इनको ना कहें, लेकिन मजबूर होता है इनसे ताकि इनको थोड़ा सा सिखाएं, ये कल अपने माशरे में जाके अपना सर बुलंद करें। तो ये इनके लिए हम इसीलिए कि ये करते हैं, बाकी सारा तो जी। अच्छा, मुझे बताएं यहाँ कितने उस्तातिज़ा किराम हैं जो इनको यहाँ पे तरबियत करते हैं, पढ़ाते हैं, और लंगर वगैरह का किस तरह का क्या सिस्टम है, खाने पीने का सुबह से लेकर शाम तक क्या निज़ाम है? हम यहाँ पे इनके लिए एक टाइम टेबल बनाते हैं, तो उस टाइम टेबल के अलावा हम कभी ऐसे बच्चों को ऐसे भी छोड़ देते हैं। हम बच्चों को नहीं कहते हैं कि हमने आपको ऐसे ही छोड़ दिया, हम कहते हैं उस टाइम इनके साथ हम नहीं करते कुछ, तो वो टाइम इनके लिए इसलिए होता है ताकि ये कुछ खुद ही अंदर कमरे में ही होंगे तो वहीं पे खेलें, बाहर होंगे तो वहीं पे खेलें। तो बाकी इनके लिए टाइम टेबल होता है, सुबह उठते हैं उस टाइम, उसके बाद चाय नमाज़ पढ़ते हैं, उसके बाद चाय होती है, तो उसके बाद ये स्कूल जाते हैं, और जिस दिन स्कूल नहीं जाते तो दोपहर के लिए खाना भी होता है। तो हमारे यहाँ पे 2 कुक्स हैं जो इनको पका के देते हैं। बाकी जो ये छोटे बच्चे इनको हम पैक भी करके देते हैं, जब ये स्कूल जाते हैं तो हम ही इनको पैक करके देते हैं। तो इनका जो भी ये जिसमें ये खाते हैं वो भी इनके धोने के लिए हमने यहाँ पे आदमी ये रखा है, तो बाकी इनको कुछ नहीं करना पड़ता है। अच्छा, ये कभी कभी सैर व तफरी की इनकी ख्वाहिश हो कि कहीं जाएं या स्पोर्ट्स एक्टिविटी खेल कूद में, क्या उस वक्त इनके साथ? हाँ, वो तो हम इनको पिकनिक भी करवा देते हैं। तो मुझे लगता है 1-2 साल पहले हमने इनको नाइट भी लिया था। इन्होंने बच्चों ने कहा कि हम नाइट पे जाएंगे, नाइट पिकनिक, यानी कि 2 दिन के लिए हमने इनको लिया था। बाकी यही तो होता है जो इनको खेलने का होता है इनके लिए, जिस ज़्यादातर लाइक करते क्रिकेट को ही, क्रिकेट के तमाम जो भी ज़रूरियात होते हैं वो हम इनको फराहम कर देते हैं। तो फुटबॉल ही खेलते हैं, क्रिकेट ही खेलते हैं, और भी हमें कुछ और भी हमने रखे हैं ताकि इनके लिए वो हम फराहम करें, तो इंशाअल्लाह रहमान वो भी इंशाअल्लाह हो जाएगा। यकीन अगर आप मंजूर साहब मानेंगे, चूँकि अब हम बच्चों के बीच में बैठे हैं, लेकिन हम भी शायद अपने वो जज्बात है अंदर से खो चुके हैं जो यहाँ हमें खुद महसूस हुआ जो देख के, बच्चों से बात करके। मैं आपका ज़ाती तजुर्बा जानना चाहूँगा कि हम एक मुस्लिम माशरे में रहते हैं, आपको क्या लगता है जहाँ हमें हदीस, कुरान और खुदा ने भी हुक्म दिया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी का भी फरमान है कि हमारे ऊपर कितनी ज़िम्मेदारी है कि हम ऐसे बच्चों की, ख़ासकर यतीमों की जो है कफ़ालत करें, इनके साथ हमदर्दी करें। आपको लगता है कि हमारी सोसाइटी उस
जज्बे के साथ सामने आती है और इन जैसे इदारों की मदद करती है, या और ज़्यादा लोगों को अवेयर होने की? असल में जो कुरान और जो इस्लाम हमें सिखाता है कि वो तो यतीम के बारे में बहुत कुछ कहता है। जैसे सूरह निसा में आयत नंबर 10 में अल्लाह ताला कहता है कि यतीमों का माल मत खाया करो, ये ऐसा है कि अब अपने पेट में आग भर रहे हो, तो इनका ठिकाना है तो दोज़ख ही है। तो ये तो सबसे बड़ी बात है ये, क्योंकि आग अपने पेट में भरना। तो दूसरा, यतीमों के बारे में बहुत कुछ मतलब कुरान हदीसों में भी, और ये तो प्यारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दुरी यतीम थे, वो तो ना उनके माँ थे ना उनके बाप थे। तो ये हमें सिखाते थे कि यतीमों के साथ शफ़क़त, रहम दिली, इनके साथ अच्छे से बर्ताव, तो ये तो इस्लाम हमें सिखाता ही सिखाता है। तो लोगों के लिए यही है कि लोग यहाँ पे आए, इनकी मदद तो लोग करते भी हैं, ये नहीं कहेंगे, हाँ लोग करते हैं, इसी उन्हीं की बदौलत तो ये चलता है। वो यहाँ पे सिर्फ लोकल डोनेशन जो भी होती है, लोग आते हैं देते हैं बच्चों को, तो यहाँ पे इन्हीं की वजह से तो चलती है। हाँ लोग आए यहाँ देखें, इन बच्चों के साथ मिलें, तो यहाँ पे अपना इत्या कर सकते हैं। नाज़रीन, आज के इस पुरमसरत दिन पर हमने आपको इन मासूम चेहरों से मुलाकात करवाई। जम्मू कश्मीर यतीम ट्रस्ट के हॉस्टल जो कि मखदूम साहब इलाके में वाक़या है, यहाँ मुख्तलिफ़ कश्मीर वैली के या जम्मू रीजन के मुख्तलिफ़ इलाकों से बच्चे यहाँ पे ज़ेर तालीम है और इनको यहाँ तरबियत दी जाती है। जिस तरह से हमने उस्ताद किराम से बात की, यहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेटर है इनसे भी बात की, और बुनियादी मकसद जो हमने आगाज़ में कहा कि इस प्रोग्राम का यही था और यही है कि हम आवाम तक एक पॉजिटिव मैसेज पहुँचाएँ और लोगों को ये दिखाएं कि ये जो वो बच्चे जिनके सर से वालिद या वालिदैन का साया उठ चुका है, जो असल मोहब्बत से महरूम हैं, लेकिन इन्हें आपकी हमारी ज़रूरत है। हम इनके साथ प्यार, मोहब्बत, शफ़क़त की नज़र से देखें, इनके साथ हमदर्दी से पेश आए, इनकी कफ़ालत करें, इनकी तरबियत करें। लेकिन इसके लिए हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ़ इदारे हैं और इन इदारों में एक इदारा जम्मू कश्मीर यतीम ट्रस्ट है, और जो रात दिन मेहनत करके इन बच्चों की यहाँ पे कफ़ालत करते हैं, इनकी तरबियत करते हैं, इनको पढ़ाते हैं यहाँ पे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा, और हम उम्मीद करेंगे कि जितने भी लोग हमें देख रहे हैं गुलिस्तान टीवी के इस प्लेटफॉर्म पर, इनको नज़रअंदाज ना करें। और हमें हर मज़हब ये सिखाता है कि हम यतीमों की, हम ऑर्फन्स की जो है मदद करें। जिस भी तरीके से आप मदद कर सकते हैं इनकी मदद करें, और ख़ासकर जिस इदारे में आज हम मौजूद हैं, आप यहाँ पे आइए और देखिए और दर्द महसूस कीजिए कि असल ज़िंदगी क्या है। और जिस तरह से इन खूबसूरत बच्चों ने अपने इस कम उम्री में, बहुत मासूम फूल है ये, और इनके साथ ये असूल भी नहीं है ज़ाब्ता तौर पर कि हम इस तरीके के सवालात इनसे पूछें, लेकिन जैसे हमने कहा कि मकसद यही था कि हम दिखाएं कि हम ईद तो मना रहे हैं, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि हमारे राइट साइड, हमारे लेफ़्ट साइड या हमारे बैक साइड पर कुछ ऐसे लोग हों, ऐसे बच्चे हों जिन्हें शायद इस ईद पे हमें ढूंढने की ज़रूरत है, हमें इनको याद करने की ज़रूरत है। और ज़रूर आइए सब मिलकर इनको याद करते हैं, इन्हें अपनी मोहब्बत शफ़क़त में रखते हैं, इनकी कफ़ालत के हवाले से इन इदारों की मदद करते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट मोहम्मद शफ़ी के साथ इमरान नाइकू, गुलिस्तान न्यूज़, श्रीनगर।